साउथ न्यूज़ के साथ मैं हूं यासिर खान। मौसम बदलते ही मुल्तान में डेंगू का खतरा बढ़ने लगा। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान निस्तर अस्पताल में 25 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जिसके बाद निस्तर अस्पताल में डेंगू मरीजों की तादाद 68 हो गई है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं गौहर रहमान से। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह मुल्तान में भी जो मौसम तब्दील हो रहा है, तो इसके साथ ही जो डेंगू का ख़तरा है वो हर गुज़रते दिन के साथ बढ़ने लगा है। जनूब पंजाब की जो सबसे बड़ी इलाजगाह है निश्तर हॉस्पिटल, वहाँ पर जो डेंगू वायरस के जो मरीज़ हैं उनकी तादाद में एक दफ़ा फिर से इजाफ़ा हुआ है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्तान के निश्तर हॉस्पिटल में जो डेंगू वायरस के 25 नए जो मरीज़ हैं वो रिपोर्ट हुए हैं। इसके साथ साथ अगर मजमूई तौर पर जो निश्तर में इस वक्त जो ज़ेरे इलाज जो मरीज़ हैं इसकी तादाद इस वक्त जो है 68 हो चुकी है। और जबकि जो 47 जो मरीज़ हैं, जो 68 जो ज़ेरे इलाज जो डेंगू वार्ड जो निश्तर इंतज़ामिया की जानिब से बनाया गया है, उनमें से 47 मरीज़ों में जो है डेंगू वायरस की इस वक्त तस्दीक हो चुकी है। इसके साथ साथ अगर बात की जाए तो 21 जो मरीज़ हैं उनके टेस्ट कर लिए गए हैं। अब इनकी जो रिपोर्ट्स है ये इनका इंतज़ार किया जा रहा है डॉक्टर्स की जानिब से। लेकिन ये तमाम जो मरीज़ हैं इस वक्त ज़ेरे इलाज हैं मुल्तान के निश्तर हॉस्पिटल, जो पंजाब की सबसे बड़ी इलाजगाह है। और इसके साथ साथ अब तक अगर बात की जाए जो डेंगू वार्ड के से हमने जो फिगर्स हासिल किए हैं आज के रिसेंट फिगर, तो वो यही बता रहे हैं कि अब तक जो है तकरीबन 16 के करीब जो मरीज़ हैं वो सेहत याब भी हो चुके हैं। ये सिर्फ जनूब पंजाब की जो सबसे बड़ी इलाजगाह है निश्तर हॉस्पिटल, वहाँ के हम आपके साथ फिगर शेयर कर रहे हैं। और जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पर भी जो इस वक्त जो है काफ़ी बड़ी तादाद में जो मरीज़ हैं वो डेंगू के ज़ेरे इलाज हैं, उनका इलाज मुआलजा चल रहा है। तो गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जो एक बड़ा फिगर सामने आया है महकमा सेहत की जानिब से कि 24 घंटों में 24 नए जो मरीज़ हैं वो डेंगू वार्ड में उन्हें दाखिल किया गया है, उनके टेस्ट किए गए हैं और अब उनकी रिपोर्ट्स का इंतज़ार किया जा रहा है। दूसरी जानिब हुकूमत की सतह पर जो है सरकारी दफातर में और जो जो डिवीजनल इंतज़ामिया है, डिप्टी कमिश्नर्स हैं, उनकी जानिब से भरपूर, महकमा सेहत की जानिब से भरपूर कैंपेन भी चलाई जा रही है डेंगू की आगाही के हवाले से। और जुर्माने भी किए जा रहे हैं। जो मकामात है जहाँ पर डेंगू वायरस और लार्वा पाया जा रहा है उन्हें सील भी किया जा रहा है। लेकिन इसके बावजूद जो डेंगू वायरस है वो एक दफ़ा फिर से सर उठाने लगा है। गुज़श्ता 24 घंटों में जो 25 नए मरीज़ हैं वो रिपोर्ट हुए हैं। जी, अब बात करेंगे कोटद्दू की, जहां गुज़श्ता रात मोटरसाइकिल डकैती में कत्ल होने वाले 3 बच्चों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में DPO अहमद नवाज शाह, असिस्टेंट कमिश्नर आमिर महमूद समेत शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शहर में अंजुमन ताजरान की जानिब से जुज़वी शटर डाउन हड़ताल भी रही। कोटद्दू के थाना सदर की हदूद में डकैती के दौरान मुज़ाहमत पर डाकुओं की फायरिंग से जाँ बहक होने वाले 3 बच्चों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा स्टेडियम में अदा की गई, जिसमें कसीर तादाद में शहरियों ने शिरकत की। DPO अहमद नवाज शाह की जनाजे में खुसूसी शिरकत लवाहिकीन को दिलासा भी दिया। कोटद्दू शहर भर में अंजुमन ताजरान की जानिब से जुज़वी तौर पर हड़ताल रही। IG पंजाब फैसल शाहकार ने वाक़े पर रिपोर्ट तलब करते हुए मुल्ज़िमान की जल्द गिरफ्तारी के लिए स्पेशल टीमें तश्कील देने का हुक्म दे दिया। तहसील दुनियापुर का मरकजी कब्रिस्तान नशे के आदी अफराद की आमाजगाह बन गया। करीब ही मौजूद तालाब के गंदे पानी की वजह से मुख्तलिफ बीमारियां फैलने के साथ साथ कब्रों को भी नुकसान पहुंचने का खतरा है। इस हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे सलमान सैम से। इस वक्त दुनियापुर के सबसे बड़े मरकजी कब्रिस्तान में मैं मौजूद हूं और इस कब्रिस्तान की हालत इस कदर नाकिस हो चुकी है कि इंतजामिया यहां पर बिल्कुल नाहल दिखाई देती है। सबसे बड़ा यहां का जो मसला है इस कब्रिस्तान का ये है कि यहां पर करीब में ही एक गंदे पानी का तालाब है और वो कब्रिस्तान की हदूद तक अब वो पहुंच चुका है। यहां पर बहुत सारी कब्रें भी अब मुतासिर हो रही हैं, लेकिन इंतजामिया की जानिब से अभी तक इस हवाले से कोई भी इंतजाम नहीं किया गया। माजी में इस कब्रिस्तान के करीब जो तालाब है इसका पानी को ख़त्म करने के लिए हुकूमत ने एक्शन भी लिया था, इंतज़ामिया की तरफ से काम भी किया गया था, लेकिन फिर वो काम रुक गया। और यहाँ पर जो दूसरा सबसे बड़ा मसला ये है कि यहाँ पर नशा पीने वाले लोगों की एक बड़ी तादाद यहाँ पर जमा होती है और ख़ास तौर पर वो एक सिरिंज के साथ ही तमाम लोग अपने आप को इंजेक्ट करते हैं और जिससे HIV एड्स जैसी बीमारी जो है वो सर उठाती है। माजी में भी बहुत सारे लोग HIV एड्स से मुतासिर हुए हैं और तकरीबन करीब में ही वार्ड नंबर 2 है, यहाँ से तकरीबन 3 से 4 लोग जो हैं वो HIV एड्स से मुतासिर भी हुए हैं, लेकिन फिर भी इंतज़ामिया की जानिब से इसके ऊपर कोई भी एक्शन नहीं लिया गया। जी। IG पंजाब की हिदायत पर जिला भर में जराइम पेशा अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन। 24 घंटों में मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान 5 मुकदमात दर्ज करके 6 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया।
ترجمان پولیس ضلع لودھنا کے مطابق ضلعی پولیس نے مختلف علاقوں میں کارروائیوں کے دوران 6 اشتہاری مجرمان، 2 عدالتی مفرور اور 1 ٹارگٹ افینڈر کو بھی پابند سلاسل کیا ہے۔ گرفتار ملزمان سے 140 گرام چرس، 50 لیٹر شراب، 2 پسٹل اور 4 گولیاں بھی برآمد کی گئیں۔ ڈی پی او کاشف اسلم کا کہنا تھا کہ ضلع لودھنا میں عوام کی جان و مال کی حفاظت اور سماج دشمن عناصر کے خلاف پولیس مکمل الرٹ ہے اور کارروائیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ضلع لودھنا میں 2004 میں 3 ایکڑ پر محیط بنایا جانے والا ڈپٹی کمشنر ہاؤس اپنی تعمیر کے 18 سال بعد بھی آباد نہ ہو سکا۔ انتظامیہ کی غفلت کے باعث 2 کروڑ کی لاگت سے تعمیر شدہ کمشنر ہاؤس کی تمام چیزیں چوری کر لی گئیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں رانا آصف حنیف سے۔ جی بالکل، 2018 میں جب عمران خان نے حکومت سنبھالی تھی تو ان کا مطمع نظر یہی تھا کہ ملک سے قبضہ مافیا کا خاتمہ کرنا ہے، کرپٹ انتظامیہ کو نکیل ڈالتے ہوئے ان کے قبلے درست کرنے ہیں۔ لیکن پھر ہوا یہ کہ قبضہ مافیا کے نام پر لوگوں کی دکانیں تو گرا دی گئیں، لوگوں کے گھر گرا دیے گئے، لوگوں سے سرکاری اراضی پر کھڑی فصلیں چھین لی گئیں۔ لیکن جو انتظامیہ کام کر رہی تھی ان کے خلاف 2018 سے لے کر تاحال 2022 تک کچھ نہیں ہوا۔ اسی قسم کی ایک مثال لے کر اس وقت ہم موجود ہیں پنجاب کے بڑے ضلع لودھنا کے شہری ہیڈ کوارٹر پر سوچک میں ہم اس وقت موجود ہیں ڈپٹی کمشنر ہاؤس پر۔ جی ناظرین، سال 2004 میں اس وقت کے وزیر اعلیٰ پرویز الہی نے یہاں ڈپٹی کمشنر یعنی لاٹ صاحب ضلع کے منتظم کے لیے 3 ایکڑ پر مشتمل کوٹھی بنانے کی اجازت دی تھی۔ 1.5 کروڑ سے زائد مالیت سے سال 2004 میں 3 ایکڑ پر محیط یہ خوبصورت کوٹھی بنائی گئی، جس میں بیڈ رومز ہیں، کیمپ آفس ہے، لاؤنجز ہیں، لیونگ روم ہے، گیسٹ ہاؤس ہے، گارڈ رومز ہیں، 2 گیٹ ہیں، 1.5 ایکڑ کا لان ہے، یہ سب کچھ تھا لیکن ہوا یہ کہ پھر ڈی سی صاحب کا اس وقت جو موجود تھے سلمان غنی صاحب، جو آج گریڈ 20 کے افسر ہیں، پاکستان میں کئی تعینات ہیں، ان کا یہاں دل نہیں لگا، انہوں نے یہاں رہنے سے انکار کیا۔ محکمہ بلڈنگ کے ذمہ یہ بلڈنگ پڑ گئی، انہوں نے کچھ عرصے کے لیے چوکیدار رکھا، لیکن چوکیدار بھی پھر یہاں سے ہٹا لیا گیا اور پھر دیکھنے میں آیا کہ ٹھیک 2 سے 4 مہینے میں یہاں سے ہر چیز چوری کر لی گئی۔ ظلم یہ ہوا کہ یہاں نہ ونڈو ہے، نہ کھڑکی ہے، نہ دروازہ ہے، نہ لائٹ ہے، نہ بجلی ہے، نہ بورڈ ہے اور کچھ بھی نہیں رکھا گیا۔ ایون 16 لاکھ روپے کی اس وقت یہاں سراؤنڈنگ کی گرل جو لگائی گئی تھی وہ بھی چوری کر کے لے گئے ہیں۔ آج جواب پوچھنے کے لیے جب ڈپٹی کمشنر آفس سے رابطہ کرتے ہیں تو سپرنٹ کہتے ہیں کہ سال 2004 میں یہ بلڈنگ بنی تھی، ہمیں تو محکمہ بلڈنگ نے حوالے نہیں کی تو ہم اس کے ذمہ دار ہی نہیں بنتے۔ محکمہ بلڈنگ سے جب ہم نے موقع مانگا تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی سال 2000 سے 2006 تک ہم چٹھیاں لکھتے رہے ڈی سی صاحب کو، لیکن ڈی سی صاحب نے اس کو ٹیک اوور نہیں کیا۔ پھر ہم نے چوکیدار رکھا، وہ ہٹا لیا، پھر یہاں ٹھیکیدار جو تھا اس کے کارندے یہاں سے گرلیں چوری کر کے لے گئے، ہم نے اس کا پرچہ درج کرایا لیکن اس کا کیا ہوا وہ بھی نہیں پتہ۔ یعنی 2 محکموں کی جنگ میں سرکاری سرمایہ سے، بڑے خطیر سرمایہ سے بننے والی یہ کوٹھی برباد ہو گئی، ہر چیز چوری ہو گئی۔ اس کا آج تک کسی نے نہ تحقیقات کی کوشش کی ہے، نہ انکوائری کی کوشش کی ہے۔ تو آج بھی وزیر اعلیٰ پرویز الہی ہیں، ہمارا ان سے سوال یہی ہوگا کہ کیا وہ اتنی بڑی کرپشن کرنے والے اعلیٰ افسران کے خلاف کارروائی کریں گے؟ کیا سرکاری زمین پر بننے والی اتنی بڑی کوٹھی کی بربادی کا ذمہ دار کسی کو ٹھہرائیں گے؟ انہی سوالوں کا جواب ہمیں چاہیے ہوگا اور امید ہے کہ پرویز الہی جو اس وقت بھی وزیر اعلیٰ تھے اور آج بھی وزیر اعلیٰ ہیں، پنجاب پہ حکومت بھی پی ٹی آئی کی امید ہے کہ وہ اس پر ایکشن لے گی اور اس میں ذمہ داران کا تعین کر کے انہیں سزا بھی دے گی۔ جی ملتان ویسٹ مینجمنٹ کے سی ای او محمد فاروق ڈوگر نے شہر میں صفائی صورتحال اور ورکرز کی حاضری کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ تمام ورکرز مقررہ اوقات تک ڈیوٹی پر موجود رہیں گے۔ ترجمان ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے مطابق سی ای او نے کہا ہے کہ کمپنی کا تمام سپروائزری اسٹاف بھی صبح 6 بجے ڈیوٹی پر پہنچنے کا پابند ہوگا۔ انہوں نے واضح کیا کہ ڈیوٹی پر دیر سے پہنچنے والے ملازمین کو شو کاز نوٹس دیا جائے گا اور غیر حاضر رہنے والے ملازمین کو گھر کا راستہ دکھایا جائے گا۔ انہوں نے صبح شاہین مارکیٹ سیکٹر کا بھی دورہ کیا اور صدو حسام روڈ، چوک شہیداں، ریلوے روڈ کے علاقوں میں صفائی کی صورتحال اور ورکرز کی حاضری کا جائزہ لیا۔ میلسی میں سبزی منڈی کے 9 منتخب عہدیداران کی حلف برداری کی تقریب منعقد ہوئی۔ ایم پی اے سابق صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ جہانزیب خان نے 9 منتخب عہدیداران سے حلف لیا۔ ایم پی اے اور سابق صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ جہانزیب خان نے سبزی منڈی کی 9 منتخب عہدیداروں کی تقریب حلف برداری سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میلسی میں 1 ارب کی لاگت سے کروڑ پکا روڈ کی تعمیر نو کا کام اسی ہفتے سے شروع ہو رہا ہے، جبکہ میلسی اندرون شہر کی سڑکوں کی تعمیر نو کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی نے 30 کروڑ کے فنڈز کی منظوری دے دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میلسی میں گزشتہ 4 سالہ دور حکومت میں ریکارڈ ترقیاتی کام کروائے گئے ہیں، جن میں ملتان روڈ، کالونی روڈ، قائد اعظم روڈ کی تعمیر، 3 کروڑ کی لاگت سے غلہ منڈی کی ڈیولپمنٹ شامل ہیں۔ تقریب میں انجمن تاجران کی ذیلی تنظیموں کے صدور اور جنرل سیکریٹریز، وکلاء، میڈیا سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ساؤتھ نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں ساؤتھ ٹوڈے۔